तमाम तारीफ, हर तरह की हम्दो सना, किबरियाई और बड़ाई लायक व ज़ेबा है सिर्फ एक अल्लाह तबारक व तआला वहदहु ला शरीक के लिए, जिसने इस पूरी कायनात को पैदा फरमाया और क़यामत तक आने वाले इंसानों की रहनुमाई के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपना कलाम नाजिल फरमाया। ऐ अल्लाह, तू अपने बंदे और रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके असहाब पर, आपके मुत्तबईन पर और जो लोग क़यामत तक आएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करेंगे उन सब पर बेशुमार दुरूदो सलाम नाजिल फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, 1445 हिजरी का ये चौथा महीना, जिसकी आज 18 तारीख है और इसका नाम रबीउस सानी है। आज के खुतबे जुमा में उस बात का जिक्र होगा जो तकरीबन 99% बल्कि 100% कहा जाए तो मुगालता या मुजायका नहीं होगा कि वो कहानी हर घर की है। भाई ये सुनिए, ये रुमाल खोल लो, आप भी खोल लो, पेशानी खुली होनी चाहिए। आपकी पेशानी पूरी ढकी हुई थी। कोई भी आदमी अगर रुमाल बांध रहा है तो उसकी कम से कम पेशानी खुली होनी चाहिए। हम क्या करते हैं कि हमारा सर खुला रहता है और पूरी पेशानी ढक लेते हैं। सोचना चाहिए हमें क्या कर रहे हैं। आप बिना कपड़े के नमाज पढ़ेंगे, बिना टोपी के या बिना रुमाल के, तो अल्लाह के फजल व करम से उम्मीद है कि नमाज हो जाएगी आपकी, बेफिक्र रहें। तो आज जो मैंने बताया कि वो घर घर की कहानी है, वो है बीमारी। शायद ही कोई ऐसा हो जो ये कहे कि मेरे घर में कोई बीमार नहीं है, शायद ही। कम ज्यादा, उससे ज्यादा, क्योंकि कम ज्यादा में बात बन नहीं रही। कम ज्यादा और ज्यादा से उससे ज्यादा ऐसे घर मौजूद हैं, ऐसे लोग मौजूद हैं जहां इस तरह की सूरत हाल है। आज वो बीमारियों से जूझ रहे हैं। आप सर्वे कर लो, जितने लोग यहां मौजूद हैं वो खुद इस बात को समझते होंगे। चाहे वो किसी के भाई का मसला हो, किसी के वालिद का मसला हो, किसी के बहन का मसला हो, किसी की वालिदा का मसला हो या उसका खुद का मसला हो, कहीं ना कहीं वो उलझा हुआ है बीमारी के अंदर। तो आज इंशाअल्लाह इस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले जो बात है वो ये है कि क्यों ऐसा है। पिछले अगर हम 50 साल का जायजा लेंगे पीछे, तो उस वक्त इतनी बीमारियां नहीं थी। 40-50 साल का अगर हम देखेंगे तो उस वक्त इतनी बीमारियां नहीं थी। आज क्यों है? कुछ लोग यहां जरूर मेरी बात की तस्दीक करेंगे कि 40-50 साल पहले हर घर से सुबह के वक्त कुरान करीम की आवाज आती थी। पढ़ते थे लोग। आज हमने कुरान करीम को छोड़ दिया। यहां आपके दिमाग में यह बात आ सकती है कि बात बीमारी की आप कर रहे हो, बीमारी से जूझ रहे हैं, आप कह रहे हो जो कुरान करीम को छोड़ दिया। हमने छोड़ा नहीं, कुरान करीम सबके पास है। आप कह रहे हो छोड़ दिया। अब मैं बताता हूं आपको, छोड़ इसलिए दिया कि हम आज की तारीख में इतने मसरूफ हो गए हैं अपने अपने मामलात में, चाहे वो मोबाइल की शक्ल हो या कुछ और शक्ल हो, कि हमने इसको उठा के रख दिया इतने ऊपर कि अगर इसकी जरूरत पड़ जाए खुदा ना खास्ता तो सीढ़ी या बड़ा स्टूल चाहिए इसको उतारने के लिए। आज मैं आपके सामने इस कुरान करीम से जो मेरे और आपके घर में मौजूद है, 3 आयतें ऐसी हैं, इसमें 3 आयतें कि अगर हम नहीं बल्कि इंसान, दुनिया का इंसान कोई भी, क्योंकि ये पूरी दुनिया के लिए है, ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, ये पूरी दुनिया के इंसानों के लिए है।
کوئی بھی انسان اگر اس کی 3 آیتوں پر عمل کرے گا، 3 آیتوں پر، تو انشاءاللہ وہ تندرست رہے گا۔ 3 آیتیں۔ نمبر 1، غور سے سنیں، اور کسی کو بعد میں اس کی ضرورت ہو تو وہ ہندی میں مجھ سے اس کا پورا ترجمہ لے سکتا ہے آج کے خطبے کا۔ نمبر 1، سورہ نمبر 7 اور آیت نمبر 31۔ سورت نمبر 7 اور آیت نمبر 31، اس میں کہا گیا ہے کھاؤ پیو اور حد سے تجاوز نہ کرو۔ کھاؤ پیو اور حد سے تجاوز نہ کرو۔ کھانے پینے کو نہیں روکا جا رہا ہے، حد سے بڑھنے کو روکا جا رہا ہے۔ جتنی ضرورت ہو اتنا حساب سے کھاؤ، وقت پر کھاؤ، بے ضرورت مت کھاؤ اور بے حساب مت کھاؤ۔ اگر آپ ایسا کرو گے تو یقیناً یہ نقصان کا سودا ہے۔ اب جتنے لوگ ہیں مجھ سمیت ہر آدمی خود سوچ لے کہ کیا واقعی وہ اس پر عمل کر رہا ہے؟ کیا وہ طریقے سے کھا رہا ہے، اتنا ہی کھا رہا ہے جتنی ضرورت ہے، یا بے حساب کھا رہا ہے، یا بے ترتیب کھا رہا ہے؟ ہم نے ترتیب خود بگاڑ دی۔ تو پہلی آیت سورہ نمبر 7 اور آیت نمبر 31۔ نمبر 2 بات، نمبر دوسری، سورہ نمبر 21 اور آیت نمبر 30، اس میں کہا گیا ہے کہ ہر جاندار چیز کو پانی سے زندگی بخشی۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے قرآن کریم میں کہ ہم نے ہر جاندار چیز کو پانی سے زندگی بخشی، یعنی ہماری زندگی میں پانی کا بہت بڑا عمل دخل ہے، بہت بڑا عمل دخل ہے پانی کا۔ ڈاکٹری حساب سے ان کا کہنا یہ ہے، ان کا فارمولا یہ ہے کہ 1 کلو وزن کے حساب سے 20 ملی لیٹر پانی۔ مثال کے طور پر اگر کسی کا وزن 70 کلو ہے تو تقریباً 2 کلو اور 100 ml پانی اس کو چاہیے، لگ بھگ 8 گلاس، موٹے موٹے الفاظ میں 8 گلاس پانی اس کو دن میں پینا ہی پینا ہے۔ اگر وہ اس پر عمل کرتا ہے تو اس کے جگر، اس کے گردے، اس کا دل صحیح فنکشن میں رہے گا، صحیح فنکشن میں رہے گا اور وہ صحیح کام کریں گے، اور انشاءاللہ اس کو کوئی تکلیف بھی نہیں ہوگی۔ 8 گلاس پانی اس کو پینا ہی پینا ہے، یہ ڈاکٹری حساب سے بتایا جا رہا ہے۔ اور قرآن نے بتا دیا کہ زندگی میں آپ کا بہت اہم رول ہے پانی کا۔ سورہ نمبر 21 بتایا اور آیت نمبر 30۔ تیسری آیت سورہ نمبر 78 78 اور آیت نمبر 10 اور 11، اس میں کیا کہا گیا ہے؟ اس میں کہا گیا ہے کہ رات تمہارے لیے بنائی آرام کرنے کے لیے اور دن بنایا اپنی معاش تلاش کرنے کے لیے، کاروبار کریں۔ تو رات کو آرام کریں اور دن میں اپنا کام کریں۔ ڈاکٹری اصول کے مطابق ان کا کہنا یہ ہے کہ رات کو جلدی سویا جائے اور صبح کو جلدی اٹھا جائے۔ ہم خود اپنا فیصلہ کر لیں کہ کیا ہم اس فارمولے پر عمل پیرا ہے، عمل کر رہے ہیں، جلدی سو رہے ہیں اور جلدی اٹھے۔ اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اکثریت کا جو حال ہے وہ مجھے اس میں تفصیل بتانے کی ضرورت نہیں، سب جانتے ہیں کہ صورتحال ہماری خود کی گھروں کی، ہمارے سماج کی، ہمارے آس پاس کی، ہمارے معاشرے کی کیا ہے، وہ سب جانتے ہیں۔ ہم بالکل اس کے الٹ کام کر رہے ہیں۔ اگر آپ اس فارمولے پر عمل کرتے ہیں کہ جلدی سوئیں اور جلدی اٹھیں، تو نہ تو آپ کا وزن بڑھے گا، کنٹرول میں رہے گا، اور نہ آپ بیمار ہوں گے انشاءاللہ۔
اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ سسٹم ہمارے فائدے کے لیے ہے، لیکن ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس سسٹم کو ہائی جیک کر لیا۔ نہیں، سسٹم تو ہم تیرا لے لیا، لیکن میں اس کو اپنے طور سے استعمال کروں گا۔ تو بھائی جب تم نے سسٹم کو الٹا پلٹا کر دیا تو بیماری تو مقدر ہوگی، اب آپ کو بیماریاں جھیلنی پڑیں گی، کیونکہ آپ نے سسٹم کو ہائی جیک کر کے اپنے حساب سے آپ سسٹم پر عمل کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی بندوں سے بے انتہا محبت کرتا ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ تندرست رہیں، وہ بیمار نہیں چاہتا، اس لیے اس نے یہ 3 آیتوں میں ذکر کرا، سسٹم بتایا۔ اللہ تعالیٰ بندوں سے محبت کرنے والا ہے، اور وہ اسی لیے اس نے سسٹم بتایا، قرآن کریم میں اپنی کتاب میں 3 آیتیں بتائی کہ ایسا ایسا کرو، لیکن ہم نے سسٹم کو ہائی جیک کر لیا اور اپنے حساب سے چلا رہے ہیں، تو پھر تو بیماریاں ہمارا مقدر بنے گی اور ہم کو جھیلنا پڑے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی قرآن کریم پر عمل کرنے کی اور خصوصی طور پر تندرست اگر رہنا تو ان 3 آیتوں کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔